سابق وزیر اعظم نواز شریف لاہور کے سروسز اسپتال میں زیر علاج، پلیٹلیٹس کی تعداد 28,000 ہے۔ بلڈ ٹیسٹ اور ڈینٹل چیک اپ کیا گیا، دانتوں کی فلنگ کی گئی۔ میڈیکل بورڈ کے مطابق نواز شریف کی حالت بہتر ہے، وہ خود چل کر ڈینٹل وارڈ گئے۔ والد کے عیادت کے لیے مریم نواز کی ضمانت کی درخواست لاہور ہائی کورٹ میں سماعت کل تک ملتوی۔ مریم نواز کے وکیل کے دلائل مکمل، نیب کے وکلاء کل اپنے دلائل دیں گے۔ ملک بھر میں تاجروں کی ہڑتال کا دوسرا دن، شہر شہر کاروبار بند۔ مشیر خزانہ حفیظ شیخ کے تاجروں کے وفد سے مذاکرات، کہتے ہیں معاملے کو بہتر انداز میں حل کرنا چاہتے ہیں، امید ہے بات چیت کامیابی سے مکمل ہو جائے گی۔ اور پاکستان ویمن کرکٹ ٹیم نے بنگلہ دیش کو ٹی ٹوینٹی سیریز میں کلین سویپ کر دیا، 3 میچز کی سیریز 3-0 سے جیت لی۔ بنگلہ دیش کو 28 رن سے شکست۔